اس ملک میں قربانی کرے اور تمہیں کوئی غریب نہ ملے تو پھر آپ ہی کھا جاؤ اور کیا ہو سکتا ہے. رشتے داروں کو دے دو. دیکھو ایسے رشتے دار بھی ہوتے ہیں جو اچھے ہوتے ہیں تمہاری طرح کے, ایسے رشتے دار بھی ہوتے ہیں جو ذرا کمزور ہوتے ہیں. بہت سارے یہاں لوگ ایسے بھی آئے ہوئے ہیں جن کو کوئی کام نہیں ہے, اسائلم سیکر ہیں. پھر بہت سارے لوگ یہاں ایسے بھی ہیں جو ڈسٹ بن سے اٹھا کر گند کھاتے ہیں, اتنے غریب نہیں ہوتے اس ملک میں, ہیں ان کو تو کھانے کو کچھ نہیں مل رہا ہوتا. کئی ایک تو ہے نا نشے والے لوگ, شرابوں میں نشہ کر کے اور دوسری ایڈکشن میں پڑے ہوئے ہیں, کھا جاتے ہیں, اس کے پاس کچھ نہیں ہوتا بےچارے. کئی لاکھ آدمی تو ڈسٹ بن سے دیکھ کے لفافے کھول کھول کے کھا رہے ہوتے ہیں. پھر بہت سارے ایسے علاقے ہیں, بعض جگہ ایسے لوگ ہیں جو جہاں جن کو غریب کو تلاش اور کرنا چاہو تو مل بھی جاتے ہیں. امریکہ میں تو جو افریقن جو آبادیاں ہیں ان میں سے کئی ہزار بلکہ لاکھوں میں ایسے ہیں جن کو کھانے کو کچھ نہیں ملتا, بہت برا حال ہے. ویسے تو امریکہ بڑا ایڈوانس ملک ہے تو وہاں جا کے بھی ان کو دیے جا سکتے ہیں.